सरकारी अस्पतालों में तो मरीजों के साथ पहले भी कोई बहुत अच्छा सलूक नहीं होता। सरकारी हॉस्पिटल है ना, चूंकि जितना मर्जी भी बंदा अमीर हो ना, इलाज ट्रीटमेंट उधर ही अच्छी है। वो कहते हैं जी हमने ना महकमा हेल्थ को पेपरलेस करना है। इतनी लंबी कतार है, उसमें ना कोई उम्र का तकाजा है, ना कोई स्टाफ जो है वो बेहतर सलूक करने वाला है। डॉक्टर जो है वो भी झिड़के मार रहे हैं और जो पर्ची बनाने वाला है वो भी झिड़के मार रहे हैं। पागल बंदा है और वो एम्बुलेंस चला के शदरा टीचिंग हॉस्पिटल पहुंच जाता है और कहता है जी मैं तो चार्ज लेने आया हूँ MS का। अस्सलाम वालेकुम यस, आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल। मैं ख्वाजा आफ्ताब हसन और प्रोग्राम है रिपोर्टर इन बीट। आज के इस प्रोग्राम में रिपोर्टर हैं मियां साजिद साहब, जिनका ताल्लुक है शोबा हेल्थ से। इसके अलावा भी मुख्तलिफ बीट्स करते हैं, लेकिन एक तवील तजुर्बा और एक तवील अरसा। मियां साहब, बहुत सारी खबरें हैं मेरे पास और मैं उन पे आपकी राय भी जानना चाहूँगा और असल मुद्दा भी समझने की कोशिश करूँगा। महकमा हेल्थ हस्पतालों में मरीजों के इंदराज के लिए ऑनलाइन सिस्टम का इजरा करता है और उसके बाद अस्पतालों में मरीजों के साथ, सरकारी अस्पतालों में तो मरीजों के साथ पहले भी कोई बहुत अच्छा सलूक नहीं होता, लेकिन ये इसकी क्या ज़रूरत पड़ी और क्या इसके जो नताइज हैं वो इसको बेहतर मंसूबा बना सकेंगे? जी मोहतरम खाई साहब, आपका बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा जो है आपने आज एक पॉइंट जो है वो उठाया है। चूँकि ये जो आपका पॉइंट है और आपका जो खुसूसी जो आपने मुझे मदऊ किया है, ये अवाम के हवाले से बहुत बड़ा जो है ना इक़दाम किया है। मैं आपको इस हवाले से अप्रिशिएट करूँगा। खाई साहब देखें, जो सरकारी हॉस्पिटल है ना, चूँकि जितना मर्जी भी बंदा अमीर हो ना, इलाज ट्रीटमेंट उधर ही अच्छी है। चूँकि प्रोफेसर साहबान भी उधर होते हैं, बड़े बड़े मशीनरी भी उधर ही होती है और सहूलियात जो है ना वो भी उधर ही मुयस्सर होती है। अच्छा, लोग जो जब रुख करते हैं, अब जो पंजाब गवर्नमेंट ने मुतारफ़ करवाया है एक ऑनलाइन सिस्टम है जी, उसको मुतारफ़ करवा दिया है। अब वो जो ऑनलाइन सिस्टम है, जो अनपढ़ लोग हैं ना, तो उधर कोई ब्रीफ करने वाला है। अगर हम जो है ना पर्ची बनवाने जाते हैं। अच्छा, ये पहले मुझे ये बताइएगा कि ये ऑनलाइन सिस्टम ओपीडीज के लिए? ओपीडीज के लिए, ठीक। ओपीडीज इमरजेंसी में नहीं? नहीं जी, इमरजेंसी में भी है। अच्छा, इमरजेंसी में भी है, ऑनलाइन सिस्टम है। वो सारा कंप्यूटराइज्ड अब सिस्टम हो गया है। वो कहते हैं जी हमने ना महकमा हेल्थ को पेपरलेस करना है। ठीक है, ये पेपरलेस जो है ना वो अवाम जो है ना उसके लिए अजीरन बन गया। ठीक। अच्छा सर, अर्ज ये है कि जब हम ओपीडी में जाते हैं, कल मैं खुद जो है ना, मैं आपको पता है कि विजिट भी करता रहता हूं। आप प्रोफेशनल रिपोर्टर हैं, आपका काम है भीड़ में जाना। अच्छा सर, मैं कल गया हूँ तो मैंने देखा है कि आईडी कार्ड लेके पेशेंट जो है वो पहले पर्ची बनाते हैं। पेशेंट है या कोई रिलेटिव भी ले सकता है? नहीं सर, कोई भी ले सकता है, कोई भी ले सकता है। अच्छा सर, अर्ज सुन लें, ये है कि जब मैंने पर्ची बनवा ली है, पर्ची बनवा के तो मैं, वो लंबी कतार है खाई साहब, ज़ाहिर है इतनी लंबी कतार है, उसमें ना कोई उम्र का तकाजा है, ना कोई स्टाफ जो है वो बेहतर सलूक करने वाला है। डॉक्टर जो है वो भी झिड़के मार रहे हैं और जो पर्ची बनाने वाला है वो भी झिड़के मार रहे हैं। खवातीन के लिए या सीनियर सिटीजन के लिए कोई अलग लाइन है? कोई सर नहीं है। नहीं, खवातीन के लिए अलग लाइन है और सीनियर सिटीजन के लिए, उनके लिए कोई चक्कर नहीं है सर जी। ओके। अच्छा सर, अब ये है कि अब वो पर्ची बनवाने के लिए जाते हैं तो उधर झिड़के खा रहे हैं। अच्छा, फिर कोई बेहतर गाइड भी नहीं करता कि आज जो है वो आप जो है ना इधर चले जाएं, उधर चले जाएं। लंबी लंबी कतारें हैं, उसमें जनाब खाई साहब उन्होंने जनाब बूढ़े भी लगे हुए हैं, जवान खवातीन भी लगी हुई हैं और जनाब बच्चे भी लगे हुए हैं। बाजू टूटे हुए हैं, लोगों की टांगें टूटी हुई हैं, फ्रैक्चर हैं। तो जनाब कोई सिस्टम सहूलत की बजाय कोई उनके लिए मुसीबत है। कल मैंने खुद आंखों से अपनी से देखा है खाई साहब कि बुजुर्ग माओं को ना आंखों में आंसू थे। तो मुझे खुद बड़ी तकलीफ ख्वारी की वजह से, वो कह रहे थे कि हम इतनी दूर दराज से आए, मुरीद के से वो खाला जी आए। मियां साहब, इसका मकसद सिर्फ इसको पेपरलेस करना है या कोई और भी फायदा हो सकता है इस सिस्टम का? नहीं सर, देखें खाई साहब, पेपरलेस करें, जिद्दत की तरफ जाएं, जैसे कि दूसरे ममालिक में होता है। हम बाहर के ममालिक में विजिट करते हैं, पेशेंट की कदर होती है, कोई लंबी कतार नहीं है, कोई कुछ नहीं है, ट्रीटमेंट भी होती है, डॉक्टर भी चेक करते हैं, सारा कुछ वो मुतमिन भी करते हैं। अच्छा, हमारा जो अलमिया है खाई साहब, डॉक्टर साहबान जो है ना वो ना तो मुतमिन करते हैं, ना को हमारे मरीजों से अच्छा तमाम सरकारी तमाम सरकारी हॉस्पिटलों में आप किसी भी, जो मैं आपको नाम कोड करवा देता हूँ, गंगाराम में जाएं यही सूरत हाल, आप जनाब में जाएं यही सूरत हाल, आप म्यू हॉस्पिटल में जाएं यही सूरत हाल, आप जनाब सर्विसेज में जाएं यही सूरत हाल। मरीज की कोई कदर नहीं है। अगर मरीज की कोई कदर नहीं है तो वज़ीर आला पंजाब जो है वो बहुत सारी इस्लाहात लेके आ रही हैं। जैसे वो उन्होंने दिल का जो है वो ऑपरेट के लिए उन्होंने 10 लाख का भी कह दिया कि 10 लाख जो है ना उन्हें जारी हो गया है। वो
وہ اس سے سہولت جو ہے وہ ملے گی پیشنٹ کو. آپ دل والے ہاسپٹل میں چلے جائیں یہی حال, پیشنٹ کی قدر نہیں وہ ہے. کارڈیالوجی تو اس حوالے سے بہت بدنام ہے کہ وہاں فرشوں پہ مریض ظاہر ہے, اور پورے پنجاب کا پیشنٹ ہے وہاں پہ. آپ کے جنرل ہاسپٹل میں بھی یہی ہے. جنرل ہاسپٹل کا میں نام بھول گیا تھا, اس کا بھی یہی حال ہے. خواجہ صاحب میری بات سن لیں, اگر پیشنٹ جو ہے ایک بیمار ہے, بجائے کہ اس کے زخموں پر مرہم عیسیٰ رکھنے کے, تو جناب وہ جھڑکیں اس کو پڑ رہی ہیں, اس کو ڈاکٹر جو ہے وہ اچھے طریقے سے ٹریٹ ہی نہیں کر رہا. ان کی باقاعدہ طور پر کوئی حکومت پنجاب جو ہے نا, اس حوالے سے اس کا باقاعدہ جو ہے وہ سزا جزا کا کوئی ہونا چاہیے. مجھے یہ بتائیے گا, ظاہر آپ کی بیٹ ہے جناب, کیا جو متعلقہ ڈاکٹرز ہیں جو وہ بھی اس صورتحال کو بھگت ہی رہے ہوں گے, جناب وہ اس سسٹم سے راضی ہیں؟ وہ کہتے ہیں نہیں, میں نے کل جو پروفیسر صاحب ایک بیٹھے ہوئے تھے ان سے میں نے بات کی ہے. اچھا, وہ کہہ رہے ہیں جی, میں نے کہا بات یہ ہے کہ پہلے پرچی بنتی تھی, سینئر کے پاس آتی تھی, وہ ریکمینڈ کر دیتا تھا پیشنٹ کو باقاعدہ طور پر چیک کر کے, تو وہ کہتا تھا جی اس کا آپریٹ ہے, اس کا ہم نے یہ کرنا ہے. اب جو ہے وہ پہلے آپ کے جونیئر ڈاکٹر کے پاس جائیں, پہلے وہ چیک کرے گا, اس کے بعد وہ ریفر کرے گا اپنے پروفیسر صاحب کو. پروفیسر صاحب پھر جناب وہ کہیں گے کہ اوکے جی اس کو داخل. پروفیسر صاحب دستیاب ہوتے ہیں اسپتالوں میں؟ دستیاب تھے, کل میں نے دیکھا ہے, ویسے اکثر و بیشتر نہیں ہوتے. تو پھر مریض تو مارا گیا نا. نہیں سر, وہ جونیئر کے ہاتھ میں ہے. اب جونیئرز کی بات کر رہے ہیں, لیڈی ولنگٹن میں جو پچھلے دنوں ہوا سر, وہ تو جونیئرز تھے نا. سر میری عرض تو سن لیں, اس میں جونیئر سینئر سب تھے. وہ اتنا بڑا جو ہے نا پاکستان کی ہسٹری میں کے اوپر وہ محکمہ ہیلتھ کے حوالے سے, بلکہ وہ جو ہے نا محکمہ ہیلتھ نے جو ہے نا ایف آئی اے کو لکھا ہے کہ فیس بک پہ جو بھی اٹھتا ہے وہ ہاسپٹلوں کی جو ہے نا تشہیر کرتا ہے. تو یہ جو ہے نا, یہ تشہیر ہے, یہ تو بدنامی ہے, یہ بدنامی ہو رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں نہیں ہم صحیح کام کر رہے ہیں, لیکن یہ تشہیر ہے. اب دیکھیں پوری دنیا نے دیکھا کہ لیڈی ولنڈنگ میں کیا ہوا. وہ انسان نہیں جیتا کون تھا اس میں؟ ویسے اس میں انہوں نے ویسے تو فارغ کر دیے ڈاکٹر سارے. فارغ کرنے سے مسئلہ حل ہو جاتا؟ نہیں, کوئی حل نہیں ہوا. یہ جو معاشرتی ناسور ہے نا ایسے کہ جو ویڈیوز بنا لیتے ہیں اپنے اداروں کے, دیکھیں ادھر ہی کام کر رہے ہیں اور ویڈیوز بنا کے وہ شیئر کر رہے ہیں. اس میں آپ کو لگتا نہیں ہے کہ اخلاقیات اور اخلاقی تربیت کا بہت زیادہ فقدان ہے؟ یہ دیکھیں نا, اس سے تو چلیں لیڈی ولڈنگ ہاسپٹل کا تو ہوا ولڈنگ کا, اور اس سے ایک اور میں آپ کو واقعہ شیئر کر دیتا ہوں کہ جناب پاگل بندہ ہے اور وہ ایمبولینس چلا کے شدرا ٹیچنگ ہاسپٹل پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے جی میں تو چارج لینے آیا ہوں MS کا. یعنی نہ ادھر کسی نے سیکیورٹی والے نے چیک کیا, نہ انتظامیہ کو پتا چلا کہ یہ کس وارڈ کا بندہ تھا, یونیفارم اس نے پہنی ہوئی اور ایمبولینس چلا کے لیا, نہ ہماری کسی پولیس نے اس کو چیک کیا کہ یار یہ, یا ان کو پتا چلا ہوگا یار میرا خیال ہے کہ اب پاگل جو ہے وہ ایمبولینس چلائیں گے. کسی نے کوئی چیک نہیں کیا, حالانکہ ناکے لگے ہوتے ہیں آپ کو پتا ہے راہ شہریوں کے لیے, لیکن اس پاگل کو ایمبولینس کے لیے کوئی ناکا نہیں ہوتا. میاں صاحب یہ تو انڈرسٹوڈ ہے نا سر جی, نہیں تو ہوتا تو نہیں ہے, لیکن کوئی کسی کو اشارے پہ کیا پتا کہ پاگل ہے. ہاں لیکن وہ ایمبولینس کو تو اشارہ توڑنا بھی اجازت ہے. سر جی اجازت تو ہے, لیکن کسی نے اس کو چیک نہیں کیا. اور وہ کیا چیک کرتے ہیں؟ وہ ہسپتال نہیں چیک نہیں ہوا تو باہر کس نے چیک کرنا تھا؟ سب سے بڑا تو وہاں سے نکلا ہے سر جی, چیک تو وہاں ہونا تھا. اچھا خواجہ صاحب آپ کو پتا ہے انکوائری کمیٹیاں بن جاتی ہیں, آپ نے آج تک دیکھا ہے کہ کسی کو سبق ملا ہو؟ کوئی سبق میں نہیں. کیا بتا سکتا ہوں, میری تو کمیٹی ہی نہیں کبھی نکلی, تو انکوائری کمیٹی کی کیا بات کر رہے ہیں. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو اصلاحات ہو رہی ہیں سر, یہ بظاہر لوگوں کے لیے, ان کے لیے بہتر اقدامات کی کوشش ہے کرنے کی, سہولتوں کے لیے, تو کیا ان کے یہ بات, یہ جو آن لائن سسٹم ہے, یہ جو لوگ متعارف کروا رہے ہیں, کیا ہو گیا ایسا؟ نہیں ہو گیا. جنہوں نے اس کو پلان کیا ان کو قطعی اندازہ نہیں کہ اس آپ جس سوسائٹی میں یا جن اداروں کے لیے آپ یہ کر رہے ہیں, کیا وہاں پہ یہ قابل عمل بھی ہے؟ خواجہ صاحب آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے, میں اس کا جواب جو آپ سینکڑوں مریض روز بچارے. سر اس کا جو بہت اچھا جواب یہ ہے کہ تمام جو سرکاری ہاسپٹل ہے نا, بجائے کہ ایک اکاؤنٹر کے, اس میں یہ اکاؤنٹروں میں نا اس کو اضافہ کریں, اس میں آپ کے خیال میں اس کا حل یہ ہے کہ کاؤنٹرز میں اضافہ کر دیا جائے, سسٹم زیادہ لگا دیا جائیں, جی لائنیں چھوٹی ہو جائیں. لگیں گی لائنیں, لیکن اچھا سر جی, لیکن یہ ہے کہ ادھر ڈاکٹر جو ہے نا وہ بھی بےچارے پس رہے ہیں. میں کل دیکھ رہا تھا کہ ایک ڈاکٹر کے پاس میرے خیال کے مطابق 100 پیشنٹ تھا کھڑا. اچھا, اس میں جو ہیلتھ کارڈ کا معاملہ ہے وہ اس میں کہیں کام آتا ہے؟ نہیں, ہیلتھ کارڈ جو ہے وہ اس سروائیو کرتا ہے. اچھا, وہ جو آپریٹ ہوتا ہے یعنی کہ دل کے حوالے سے ہے یا جو بھی بڑا کو آپریٹ ہو تو اس کے لیے وہ ہے ہیلتھ کارڈ انہوں نے. لیکن اس کا اندراج ضروری ہے, وہی لائن پہلے ہوگی؟ نہیں, وہ تو اس کا باقاعدہ طور پر وہ ہر ہاسپٹل میں اس کی اتھارٹی بنی ہوئی ہے ہیلتھ کے حوالے سے. وہ تو سارا کوڈ کرتے ہیں, پھر ساری ٹریٹمنٹ اس کے انڈر ہی جاتی ہے.
وہ تو ساری ڈاکومنٹیشن ہوتا ہے، اس کا سارا سسٹم ہے، وہ تو ہیلتھ کارڈ میں ایلیجیبل پھر کر لیتے ہیں پیشنٹ۔ ویئرز، یہ تھا آج کا رپورٹر ان بیٹ۔ میاں ساجد صاحب آپ کو تازہ ترین صورتحال جو سرکاری ہسپتالوں میں مریضوں کو درپیش ہے اس کے بارے میں آگاہ کر رہے تھے کہ کس طرح ایک سسٹم متعارف کروایا جاتا ہے اور اس سسٹم سے لوگ فائدہ اٹھانے کی بجائے متاثر ہو رہے ہیں، ان کو پریشانی جو ہو رہی ہے اس میں شدید اضافہ ہو گیا، اور خاص طور پہ وہ لوگ جو علاج اور معالجے کے گھر سے ہسپتالوں میں جاتے ہیں وہاں پہ ان کے لیے آسانی کی بجائے پریشانیاں ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اسی طرح مختلف محکموں کے حوالے سے ہم اپنے رپورٹرز کے ساتھ ڈسکشن کرتے رہیں گے اور ہم ایشوز آپ کے سامنے لاتے رہیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔